PSL में 2 नई टीमों का इजाफा। सियालकोट और हैदराबाद की टीमें भी SPL PSL का हिस्सा बन गई। FKC ग्रुप ने टीम हैदराबाद 175 करोड़ रुपए में खरीदी। सियालकोट को OZ डेवलपर्स ने 1 अरब 85 करोड़ में खरीद लिया। 2 नई टीमों की शमूलियत से पाकिस्तान सुपर लीग में मजमूई टीमों की तादाद 8 हो गई। बोली में 9 पार्टियों ने हिस्सा लिया। नीलामी की तकरीब जिना कन्वेंशन सेंटर इस्लामाबाद हुई। पाकिस्तान सुपर लीग में 2 नई टीमों की एंट्री। चेयरमैन PCB मोहसिन नकवी की टीमों के मालिकान और क्रिकेट शायकीन को मुबारकबाद। कहा, आज पाकिस्तान सुपर लीग के लिए तारीखी लम्हा है। ये सिर्फ PCB नहीं, पूरे पाकिस्तान की कामयाबी है। नई टीमों की नीलामी से सरमायाकारों का एतमाद में इजाफा होगा। चेयरमैन PCB मोहसिन नकवी की नई टीमों के मालिकान के हमरा प्रेस कॉन्फ्रेंस। अमरीकी नाज़िमुल अमूर नेटली बेकर भी हमरा। कहा, तनकीद करने वालों को जवाब नहीं देते, काम करके दिखाते हैं। नीलामी में 5 US बेस्ड कंपनियों ने हिस्सा लिया। नीलामी PCB, PSL और पाकिस्तान की कामयाबी है। जिना कन्वेंशन सेंटर में PSL की 2 नई टीमों की नीलामी की तकरीब। चेयरमैन PCB मोहसिन नकवी की खुसूसी शिरकत। पाकिस्तान शाहीन्स और हांगकांग सुपर सिक्सेस की फातेह टीमों को इनामात से नवाजा गया। हांगकांग सिक्सेस की फातेह टीम को 1 करोड़ 85 लाख रुपए इनामी रकम दी गई। पाकिस्तान शाहीन्स को राइजिंग स्टार एशिया कप जीतने पर 9 करोड़ रुपए दिए गए। जनूबी पंजाब में धुंध अंधाधुंध। मोटरवे M5 शेरशाह से जाहिर पीर तक बंद कर दी गई। कौमी शाहराह पर भी हद निगाह 50 से 100 मीटर रह गई। धुंध में लेन की खिलाफवर्जी खतरनाक हादसात का बायस बन सकती है। मोटरवे पुलिस की ड्राइवर हजरात को फॉग लाइट लाजमी इस्तेमाल करने की हिदायत। मुल्तान समेत जनूबी पंजाब में धुंध का राज। रहमियर खान में भी खून जमा देने वाली सर्दी। कुछ शरीफ शहर और मजाफात में धुंध ने डेरे डाल लिए। बहावलपुर, डेरा गाजी खान, मुजफ्फरगढ़ में कड़ाके की सर्दी। अहमदपुर, लमा और गड़ा मोड़ में धुंध से मामूलाते जिंदगी मुतासिर। मुल्तान में शदीद धुंध के बायस ट्रेन ऑपरेशन मुतासिर। मुल्तान रेलवे स्टेशन पर ट्रेनें ताखीर का शिकार। कराची एक्सप्रेस 3.5 घंटे, जाफर एक्सप्रेस 3 घंटे, पाकिस्तान एक्सप्रेस 4 घंटे ताखीर का शिकार। उधर कोटद्दू में धुंध और सर्दी से कारोबारी जिंदगी मुतासिर। मौसम की सख्ती की वजह से वर्कशॉप्स वीरान। बहावलपुर में कम उम्र बच्चे सर्दी के निशाने पर। बहावल विक्टोरिया अस्पताल की OPD और इमरजेंसी वार्ड मुतासरा बच्चों से भर गए। रोजाना 400 बच्चे रिपोर्ट। उधर बंगला मंठार में सर्द मौसम बच्चों की सेहत पर असरअंदाज। निमोनिया के केसेस में इजाफा। अस्पतालों में मरीज बच्चों का रश, वालिदैन परेशान। नौशहरा जदीद में सर्दी बढ़ते ही गैस गायब हो गई। शहरी लकड़ी जलाने पर मजबूर। मुतबादिल ईंधन से माहौलियाती आलूदगी में इजाफा। शहरियों का पंजाब हुकूमत से गैस की फराहमी का मुतालबा। उधर कुंदिया में लकड़ी की कीमत में होशरबा इजाफा। 800 रुपए वाली लकड़ी 1400 रुपए मन फरोख्त। शहरी मौसम की सख्तियां सहने पर मजबूर। मुजफ्फरगढ़ के सलामत आसरा किसानों की मुश्किलात खत्म ना हो सकी। शदीद सर्दी और कोहरे के बायस काश्तकारों को नुकसान का सामना। कहते हैं, कोहरे से बागात और फसलों को नुकसान पहुंच रहा है। अगर मजीद सर्दी पड़ी तो ज्यादा नुकसान हो सकता है। बहावलपुर में आटे की तहसील और सील पॉइंट की सख्त मॉनिटरिंग। डिस्ट्रिक्ट फूड कंट्रोलर शहबाज इकबाल की उच्च शरीफ में पॉइंट्स पर आटे की फराहमी की इंस्पेक्शन। कहते हैं, जिला भर में 10 किलो आटे का थैला 905 रुपए में दस्तयाब है। लिया इंतजामिया सरकारी आटे की बरवक्त तरसील के लिए मुतहरिक। डिस्ट्रिक्ट फूड कंट्रोलर के मार्केटों के दौरे। मुख्तलिफ दुकानों पर आटे की फराहमी की इंस्पेक्शन। चिश्तिया में आटा सरकारी रेट पर फराहम। दुकानों पर 10 किलो आटे का थैला 905 रुपए में फरोख्त होने लगा। असिस्टेंट फूड कंट्रोलर वसीम तलहा का तहसील भर में दुकानों का दौरा।
سرکاری نرخ پر آٹے کی دستیابی کو یقینی بنایا۔ ملتانیوں کی سفری مشکلات کم نہ ہو سکیں، گندا نالہ روڈ ٹوٹ پھوٹ کا شکار، حادثات معمول، روڈ کی خستہ حالی کے باعث کاروبار ٹھپ، تاجروں نے سڑک کی فوری تعمیر و مرمت کا مطالبہ کر دیا۔ ملتان انتظامیہ کی نااہلی کے باعث شہری سستی تفریح سے محروم، ٹمبر مارکیٹ کا یوسف رضا گیلانی پارک بدحالی کا شکار، پارک میں سبزہ ہے اور نہ ہی بیٹھنے کی سہولیات، تاجروں کا کہنا ہے صفائی کا نظام نہ ہونے سے لاکھوں روپے ضائع ہو گئے۔ بورے والا میں گائناکالوجسٹ کی مبینہ غفلت، نسبی آپریشن کے دوران سٹیچنگ نیڈل مریضہ کے پیٹ میں چھوڑ دی، ڈپٹی کمشنر کا واقعہ کا نوٹس، فوری تحقیقات کے لیے انکوائری کمیٹی تشکیل۔ تلمبا میں گھریلو ناچاکی پر سفاکیت کی انتہا، سسرالیوں نے گلا دبا کر بہو کو اب بھی نیند سلا دیا، مقتولہ سمیہ بی بی کے والد کی مدعیت میں سسرالیوں کے خلاف مقدمہ درج، ورثہ کا ملزمان کو قرار باقی سزا دینے کا مطالبہ۔ میاں والی میں گرین بس سروسز کے مسافروں کے لیے حکومت کا احسن اقدام، تینوں روٹس پر 109 بس سٹاپ کی تعمیر جاری ہے، ڈپٹی ڈائریکٹر ڈیولپمنٹ شعیب رضا کے مطابق تمام بس سٹاپ پر پانی، پنکھے اور دیگر سہولیات میسر ہوں گی۔ یو ٹی لاہور کے ڈین ڈاکٹر توصیف MNS یو ٹی ملتان کے 4 سال کے لیے وائس چانسلر تعینات، نوٹیفیکیشن جاری کر دیا گیا۔ وائس چانسلر یو ٹی لاہور پروفیسر ڈاکٹر شاہد منیر کا کہنا ہے ڈاکٹر توصیف ممتاز، ماہر تعلیم اور تجربہ کار منتظم ہے۔ بہاول پوریوں کے لیے اچھی خبر، بہاول وکٹوریہ اسپتال کے MS ڈاکٹر عبدالرحمان چانڈیا کا فوری ایکشن، اسپتال کی خراب MRI مشین فوری بحال، شہری خوش دکھائی دینے لگے۔ سیکریٹری ہیلتھ اینڈ پاپولیشن پنجاب کا بڑا فیصلہ، کرپشن کے الزامات پر MS تحصیل اسپتال لوتھرا معطل کر دیا گیا، ڈاکٹر عبداللہ آصف کو فوری طور پر چارج چھوڑ کر لاہور رپورٹ کرنے کا حکم، کرپشن الزامات کی انکوائری 3 ماہ سے جاری تھی۔ کمشنر سرگودا ڈویژن شوکت علی کی زیر صدارت اجلاس، مساجد کے امام صاحبان میں پے آرڈر کی تقسیم کا جائزہ، ضلع سرگودا میں فیز 1 میں 869 امام صاحبان کے پے آرڈرز تیار کیے گئے۔ جنوبی پنجاب میں 3 روزہ پولیو مہم کا آغاز 2 فروری سے ہوگا، ڈپٹی کمشنر نعمان صدیق کی زیر صدارت اجلاس، CEO ہیلتھ ڈاکٹر سبحان ضیاء نے بریفنگ دی، 3 روز میں 10,23,000 بچوں کو قطرے پلانے کا ہدف مقرر، DC سرگودا محمد وسیم کی زیر صدارت انسداد پولیو مہم بارے اجلاس، انتظامات کا تفصیلی جائزہ لیا، 7,09,266 بچوں کو قطرے پلانے کا ہدف مقرر۔ ڈپٹی کمشنر کوٹدو بلال سلیم کا BHU کا دورہ، مریضوں سے علاج معالجے اور سہولیات بارے دریافت کیا، SDEO پیرا محمد اقبال لونگ اور چیف آفیسر میونسپل کمیٹی بھی ہمراہ، بروقت بہترین طبی سہولیات کی فراہمی یقینی بنانے کی ہدایت۔ بہاڑی میں ڈسٹرکٹ پرائیویٹائزیشن نیلامی کمیٹی کا اجلاس، ڈپٹی کمشنر خالد جاوید گرایا اور اسسٹنٹ کمشنرز کی شرکت، کامیاب بولی دہندگان کو قبضہ اور انتقال کی منظوری، ڈسٹرکٹ ایکسائز اینڈ ٹیکسیشن آفیسر رائے بشیر احمد کھرل اور دیگر افسران بھی تقریب میں شریک ہوئے۔ ڈسٹرکٹ انسپیکشن ٹیم لیا کو موٹر سائیکل فراہمی کی تقریب، ڈپٹی کمشنر آصف علی ڈوگر نے انسپیکشن ٹیم سے موٹر بائکس تقسیم کی، انسپیکشن ٹیم عوامی مسائل بارے نشاندہی کر کے رپورٹ بھیجے گی۔ ہائی وے پیٹرول پولیس کے 22 سال مکمل ہونے پر ملتان میں تقریب، CPO صادق علی ڈوگر کی بطور مہمان خصوصی شرکت، پنجاب ہائی وے پیٹرول پولیس کی 22 سالہ خدمات کو خراج تحسین پیش کیا گیا۔ CPO کا کہنا تھا 22 سال میں ہائی ویز پر جرائم پر قابو پایا گیا۔ بہاولپور میں رائزنگ ڈے کے حوالے سے تقریب، RPO غازی صلاح الدین نے خطاب کیا۔
رحیم یار خان میں بلدیاتی انتخابات کی جانب اہم پیش رفت، ڈیمارکیشن کا عمل مکمل، اسسٹنٹ کمشنرز کے دفاتر میں ابتدائی حد بندی لسٹیں آویزاں، میونسپل کارپوریشن، میونسپل کمیٹیز اور تحصیل کونسل کی واضح حد بندی، میونسپل کارپوریشن 5,93,000 آبادی پر مشتمل، کوٹ سماوا میونسپل کمیٹی 47,000 اور ترنڈا سوائے خان 36,000 آبادی پر مشتمل۔ بہاولپور ڈسٹرکٹ کورٹ بار انتخابات 10 جنوری کو ہوں گی۔ چیئرمین الیکشن کمیٹی کے مطابق انتخابی عمل کے لیے 6 پولنگ بوتھ قائم۔ ڈسٹرکٹ بار کے کل 1,478 ووٹ ہیں۔ صدارت کے 3 اور جنرل سیکرٹری کے 2 امیدوار آمنے سامنے ہیں۔ امریکی ریاست کیمبرج میں پاکستانی نواز نوجوان کی بڑی کامیابی، بورے والا کے نوجوان برہان عظیم امریکہ میں ڈیپٹی میئر منتخب، تعلق بورے والا کے گاؤں 505 EB سے ہے۔ اس سے قبل برہان عظیم 3 بار کونسلر منتخب ہوئے۔ ملتان GPO میں پاکستان پوسٹ کے زیر اہتمام یادگاری ٹکٹوں کی نمائش، سونے کے پارے سے بنائی گئی پاکستان پوسٹ کی مہنگی ترین یادگاری ٹکٹیں بھی نمائش کا حصہ۔ انٹرنیشنل سائیکلسٹ عامر شہزاد کا سیاحت کے فروغ کے لیے منفرد مشن جاری، جھنگ کا 27 سالہ سائیکلسٹ سیاحت کا سفیر بن گیا۔ کہتے ہیں پاکستان ایک پرامن ملک ہے، سیاحت کے وسیع مواقع موجود۔